अस्सलाम वालेकुम जी। आज तीन मौजूआत पे बात करनी है। एक तो इमरान खान की 8 सीटें जो ये इलेक्शन लड़ रहे हैं, और दूसरा ये लॉन्ग मार्च जो इमरान खान, अब उनका इरादा क्या है और पीछे जो इनकी टोटल कमेटी है, कोर कमेटी जो है, उसके अंदर क्या फैसला हुआ है, लेकिन आगे अवाम को ये बता नहीं रहे हैं और जो कुछ भी कर रहे हैं इसके ऊपर बात करेंगे। और तीसरा ये शेख रशीद अहमद ये इंतहा दर्जे के परेशान क्यों है, उनको क्या रिपोर्टें मिली हैं। तो ये दोनों वैसे बातें मिलती जुलती हैं। तो बात शुरू करते हैं जी इमरान खान की 8 सीटों पे। खान साहब को जिस वक्त में ये बताया गया कि जनाब जो 10-11 सीटें हैं उनके ऊपर से उसके ऊपर छुरी फेर दी गई है स्पीकर असम्बली की तरफ से, तो खान साहब उस वक्त सुनने में नहीं बात सुन नहीं रहे थे। और कमेटी ने फिर उसके नेगेटिव पॉजिटिव जो पहलू हैं उसके ऊपर नज़र दौड़ाना शुरू की। खान साहब को बताया, खान साहब ने कहा ना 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 ना, बिल्कुल ऐसा नहीं होना, मैं सब सीटों पे से खड़ा हूँगा। और ये उनका अपना ज़ाती फैसला था। जबकि पीटीआई के जो ऐसे लोग हैं जो पुराने सियासतदान हैं, वो हर चीज़ को जो है ना 2-3-4 पहलुओं से या पैराहों से देखते हैं, उसके बाद फैसला करने की कोशिश करते हैं, लेकिन फंसे हुए हैं। तो खान साहब ने फैसला कर लिया कि जी मैं लड़ूंगा। अच्छा, 8 सीटों के ऊपर से एक सीट जो उनसी थी ना, 9 सीटों पर से खड़े हुए, एक तो भाग गया और पैर पड़ गया। तो उसको कहा कि जी अच्छा जी जाओ जाके असम्बली में बैठो। तो उसने तो बेगैरती दिखा दी। और बेगैरती का लफ्ज़ मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि एक तरफ पीटीआई है, खान है, और दूसरी तरफ उसने जो बेगैरती दिखाई बाद में 8 ने दिखाई। यानी कि उन्होंने कहा कि ओह ये तो अच्छा मौका है। अजीबो गरीब किस्म की स्ट्रेटेजी है। अब आप ये देख लें कि 8 की 8 सीटें, पहली बात तो जीतेंगे नहीं। 8 की 8 सीटें इमरान खान भी जीत जाएं तो ये जो पीडीएम आराम से बैठी हुई है, वो इसलिए बैठी हुई है, वो कहती है अच्छा ठीक है जीतेगा फिर इलेक्शन होगा। इसलिए कि एक ऑलरेडी वो मियां वाली की सीट उनके पास है, तो मैक्सिमम वो क्या करेगा कि मियां वाली की छोड़ के वो दूसरी सीट पे आ जाएगा, दोबारा हलफ उठा लेगा। वो 8 की 8 सीटों पे कुछ दिन के बाद जो है ना इलेक्शन दोबारा हो जाएगा, इसलिए कि विड्रॉ की बात हो जाएगी। एक बात, दूसरी बात ये हो जाती है कि जैसे चौधरी निसार अली ने हल्फ नहीं उठाया, सीट जीती हुई थी, या डार साहब ने हल्फ नहीं उठाया हुआ था सेनेट का और सीट जीती हुई थी, तो सीट स्पेयर पड़ी हुई थी। अब वो खाली सीट हो जाती है, बाकियों के अंदर मुकाबला आ जाता है। ये सूरत हाल होगी, यानी कि 8 सीटें रिजर्व हो जाएंगी। या तो रिजाइन करेंगे खान साहब, और जैसे ही ऐसी सूरत हाल आएगी तो कोर्ट में बॉल चली जाएगी पीटीआई की कि अब थूका हुआ चाटे, इमरान खान अपना थूका हुआ बलगम जो है ना वो चाटे, या फिर चुप करके बैठा रहे। तो पीडीएम की सिचुएशन है वो बहुत स्ट्रांग हो जाएगी अगर इमरान खान सीटें जीत जाता है तो। और अगर जो बीच में से पीडीएम सीटें निकाल लेती है तो फिर तो पीडीएम और तगड़ी। तो यानी कि ये जैसे ही प्रोसेस कंप्लीट होगा तो वो आप ये समझ लें कि बाकी के जितने इस्तीफे हैं ना वो एक तो कंफर्म हो जाएंगे, और दूसरी बात हो सकता है कि स्पीकर फिर एक आधी जो है ना 10-15-20 की मजीद ऐलान कर दे। तो ये पीडीएम की स्ट्रेटेजी का एक हिस्सा भी है। तो जो भी सूरत हाल बनेगी वो बड़ी ही जबरदस्त होगी। अच्छा, दूसरी जो है ना लॉन्ग मार्च में इमरान खान साहब को बिल्कुल वाज़ेह बता दिया गया है कि तुम लॉन्ग मार्च का ऐलान करोगे। तुमने जो हरीपुर के अंदर डेरों के ऊपर जो बंदे रखे हुए हैं उसके फुटेजेस हैं, उनकी हर एक्टिविटीज हैं, हर चीज को इंटेलिजेंस नोट कर रही है और वो तमाम रिपोर्ट्स आ रही हैं। उनको जो इस तरीके से ब्रीफ किया गया है कि कहाँ से चढ़ना है, पीर सुहाबा पे पहुंचना है, पीर सुहाबा से नीचे ये दामने को के साइड पे निकलेंगे, यहाँ पर मौजूद है। अच्छा, यहां से जनाब आपने इंटर होना है और किस तरीके से ट्रैक से नीचे उतरना है। और ये अच्छा, वो लोग ना कुछ क्रिमिनल्स टाइप के लोग हैं, वारदाती हैं सारे, और ये वहां पे इकट्ठे किए हुए हैं। और फिर तुमने नीचे जाना है, नीचे से तुम्हें गाइडेंस मिलेगी। राना सनाउल्लाह और उसकी टीम जो है ना वो उस तरफ देख रहे होंगे, तुमने पीछे से जाके वारदात डाल देनी है। मतलब कोई अहमकों की जन्नत में रहता हो ना तो वो इस किस्म का होता है। और ये हुआ क्या खान साहब के साथ, उनको ये प्रोग्राम बताया गया वारदातियों ने कि भाई हम ऐसा करेंगे, और खान साहब से लंबा चौड़ा जो है ना वो बिल वसूल कर लिया। अच्छा, वो मुफ्त खोरे हैं लोग
جو وارداتی ہوتے ہیں وہ جیسے شبڑ گلے اور کن ٹٹے ہوتے ہیں نا، اس ٹائپ کے سے لوگ ہیں اور پروفیشنل بھی ہیں، لیکن انہوں نے لمبا مال کھا لیا۔ اب خان صاحب کو تو وٹ چڑھے ہوئے ہیں، وہ گورنمنٹ کا لوٹ کے دیں یا اپنی جیب سے نکالیں، اپنی جیب سے تو نکالتے نہیں ہیں، ادھر ادھر سے دلوا دیے، اب وہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ حکومت کے پاس تمام اطلاعات ہیں، اور حکومت ہی ہوتی ہے۔ بہرحال جب اگر عمران خان کی بھی حکومت تھی تو یہ صبر اور تحمل سے پی ڈی ایم اسی لیے چل رہی تھی کہ حکومت ہوتی ہے، آپ زور نہیں دکھا سکتے۔ وہ جو مولانا فضل الرحمان کا آزادی مارچ تھا، وہ سچویشن بالکل ڈیفرنٹ تھی، لیکن اس کے باوجود مولانا فضل الرحمان نے حکومت سے ٹکر نہیں لی تھی کہ نہیں میں بھی ڈی چوک میں جاؤں گا، جہاں پہ کہا تھا وہاں پہ بیٹھے تھے۔ تو اب یہ صورتحال نظر آتی ہے کہ لانگ مارچ کے اندر خان صاحب بالکل کنفرم ہو چکے ہوئے ہیں، ان کی کور کمیٹی نے یہ فیصلہ کر لیا ہوا ہے کہ لانگ مارچ نہیں کرنا۔ تمام انفارمیشن ہے اس کے بہاف کے اوپر، جیسے ہی ہم اناؤنس کریں گے کے پی میں بھی گورنر راج لگے گا اور پنجاب میں بھی گورنر راج لگے گا، اور جیسے ہی گورنر راج لگے گا سپریم کورٹ، ہائی کورٹ یہ ایکٹیو ہوں گی، یہ فیسیلیٹیٹ کریں گی، لیکن یہ ثبوت دینا شروع کر دیں گے اور میڈیا پہ آنا شروع ہو جائیں گے۔ جو ججز ہیں، جو ہم خیال ججز ہیں، وہ بہت زیادہ سٹیک پر آئیں گے، اور جو اطلاعات ہیں وہ کچھ ججز کی بھی آڈیوز وغیرہ جو ان کی چیٹس وغیرہ وہ ریکارڈ ہیں، وہ میں کئی دفعہ جو نا ٹویٹ بھی کر چکا، بتا چکا کہ وہ موجود ہیں، گروپس میں نظر آ رہی ہیں۔ انہی گروپس میں جیسے جن گروپس میں یہ نظر آتا ہے کہ جناب فلانی جگہ پہ جو نا یہ میسج آیا ہے، وہاں سے پہ ریکارڈنگ شروع ہوتی ہے یا پہلے سے آنا شروع ہو جاتا ہے، یا جیسے جو یہ آڈیو آئی تھی عمران خان کی اور بابر جو اپنا ان کا جو جنرل سیکرٹری تھا عمران خان کا، اعظم خان کی، تو یہ اطلاع میں نے بھی دی تھی، کئیوں نے دی تھی، اور یہ کنفرم یعنی کہ بالکل آ گئی تھی کہ آئی کسی بھی ٹائم میں۔ تو کیا طریقہ کار ہوتا ہے آئی ڈونٹ نو، لیکن یہ اطلاعات آ جاتی ہیں۔ اسی طریقے سے یہ بھی کنفرم ہے کہ وہ آڈیوز جب آئیں گی تو پھر معاملات تھوڑے سے مختلف ہو سکتے ہیں، مطلب پریشر آ سکتا ہے، ہو سکتا ہے نہیں، مطلب ڈٹ کے بیٹھے نہیں کہ بس ٹھیک ہے، جب تک ثابت نہیں ہوگی تب تک ہم جو ہے نا ڈٹے ہوئے ہیں، ابھی بھی وہ اسی طریقے سے ڈٹے ہوئے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اچھا، یعنی کہ کے پی اور پنجاب دونوں میں گورنر راج لگے گا۔ اچھا، اس کے بعد کی صورتحال ہو سکتا ہے کہ وہ حکومتیں اس طریقے سے سٹیبل نہ ہو سکیں، کیونکہ اب جب عمران خان کی گرفتاری ہوگی نا، جیسی لانگ مارچ کا اعلان ہوگا عمران خان گرفتار ہو جائے گا، بہت سارے وزیر وزراء گرفتار ہوں گے، اور بہت بڑے پیمانے پہ جو ان کے کارکن ہیں وہ بھی گرفتار ہوں گے۔ ہاتھ ڈلے گا تو بڑا ڈلے گا، ورنہ نہیں ڈلے گا۔ بہت سارے کیسز موجود ہیں۔ شیخ رشید صاحب نے جناب یہ کہا ہے کہ عمران خان نے لیٹ کر دی ہے، اور میں ہو سکتا ہے کہ سیاست سے استعفیٰ دے دوں، یا اس ٹائپ کی وہ بات کر رہے ہیں، اور میری ایک سیٹ ہے، میں اس سیٹ کے چکر میں ہوں، اور میں آخری الیکشن لڑ رہا ہوں۔ یہ پچھلے 3 دفعہ سے جو ہے نا، جب یہ 2008 کا الیکشن لڑ رہے تھے تب بھی آخری تھا، پھر 13 کا تھا، پھر وہ بھی آخری تھا، پھر 13 کے بعد ضمنی تھا وہ بھی آخری تھا، اس کے بعد یہ جو 22 کا ہو گیا یہ بھی آخری تھا، اور ابھی یہ جو 18 کا اس کے بعد وہ بھی، اور یہ پھر 22 کا۔ اب دیکھیں، مطلب یہ آخری ہی الیکشن لڑ رہے ہیں، اور آخری کے بعد جو ہے نا ان کو صبر نہیں آ رہا، تو 22 کا میرے منہ سے نکل رہا ہے بار بار، یہ اگلا بھی جو ہے نا یہ 22 اور 23 کا یہ گن رہے ہیں کہ میرا یہ آخری الیکشن ہوگا۔ تو شیخ رشید صاحب کو کافی حد تک اندازہ ہو گیا، ان کو جو اصل جگہ سے سگنلز ہیں وہ مل نہیں رہے ہیں، وہ کس ٹائم میں ملنا شروع ہو جائے کچھ اعتبار نہیں ہے، لیکن ان کو یہ بات کا اندازہ ہو گیا کہ خان صاحب کی جو کشتی ہے وہ ڈوب چکی ہوئی ہے، اور خان صاحب ذہنی طور پر بھی کافی زیادہ جو ہے نا ان کے حالات خراب ہیں، اور اعظم خان کا جو یہ ہوا ہے اعظم صفاتی کا، تو اس واقعے کے بعد وہ اور زیادہ پریشان ہوئے ہیں، جبکہ یہ سٹیٹمنٹس وغیرہ جو ہیں شیخ رشید صاحب کی پہلے کی ہیں، اور دیگر بھی جو ہے نا گرفتاریاں ہونے والی ہیں، اس لیے بہت زیادہ اندازہ ہو گیا ہے کہ عمران خان کی گیم اوور کر دی ہے۔ پہلے یہ تھا کہ جیسے ہی تحریک عدم اعتماد پہ کامیاب ہوئی تھی تو اس کے فوری بعد کا تھا، اور میاں صاحب کی مرضی بھی اس میں ہی تھی
کہ فوری طور پہ ایکشن ہو، یہ سارے گرفتار ہوں، جتنے کیسز ہیں وہ بنے اور عوام کے سامنے یہ سارے مسائل ایکسپوز ہوں، اور جتنا پریشر ہے وہ اس بات کے اوپر کنورٹ کیا جائے۔ لیکن ایسا نہیں ہوا۔ شہباز شریف صاحب اپنی چال چلتے رہے اور اکانومی کو سنبھالنے کی کوشش کرتے رہے۔ اس کے بعد جب دیکھا کہ بہت زیادہ حالات خراب ہیں تو ابھی ڈار صاحب میدان میں ہیں، اور جو پیچھے سے جو موجودہ جو صورتحال چل رہی ہے، جو میاں صاحب کی انسٹرکشنز آ چکی ہوئی ہیں، وہ بالکل واضح ہیں۔ تو جیسے ہی یہ شروع ہوگا، لانگ مارچ کا اعلان ہوگا، تو رانا صاحب بالکل درست کہہ رہے ہیں، یہ سوچ بھی نہیں سکتے، ان کو یہ بھی نہیں، یہ جو ان کے ارد گرد ہے نا، یہ لوگ سائڈوں میں اس لیے ہی ہو رہے ہیں کہ ان کو اندازہ ہے کہ گرفتاریاں بڑے پیمانے پہ ہوں گی، اور کیس جو نا بالکل واضح ہیں، کرپشن کے کیس ہیں، ثبوت موجود ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ گرفتار کرنے کے بعد اور چلان نہ پیش کریں، چلان بھی دستی دستی آئیں گے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔